आदाब नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 16 डिजिटल। मैं हूं सीमा। आइए आज की एक अहम खबर आप तक पहुंचाते हैं। करे खैर फाउंडेशन, जो कि कर्नाटका वेलफेयर एंड रेफॉर्मेशन अलायंस के नाम से भी जानी जाती है, कि ज़ेरे इंतज़ाम मस्जिद अकबरी में 3 अगस्त 2025 संडे को यानी मैरिज काउंसलिंग का प्रोग्राम निहायत कामयाबी के साथ मुकम्मल हो गया। प्रोग्राम सुबह 10 बजे शुरू हुआ और दोपहर 1 बजे तक जारी रहा। इसमें निकाह से पहली और बाद की रहनुमाई, अज़दवाजी ज़िंदगी के मसाइल का हल, माहिर स्कॉलर्स और तजुर्बाकार काउंसलर फी तकारीर और सवालो जवाब का सेशन शामिल था। नौजवानों, वालिदैन, शादीशुदा अफराद और मुस्तकबिल में निकाह करने वालों ने बढ़ चढ़कर शिरकत की। मुनज़्ज़मीन ने तमाम शुरका का शुक्रिया अदा किया। हाफिज व कारी सुहेब अहमद साहिब और मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहिब ने अपने बयानात से महफिल को रोशन किया। ये थी आज की खास रिपोर्ट। मैं हूं सीमा, न्यूज़ 16 डिजिटल। अल्लाह तबारक व तआला आप सब हज़रात के आने को कबूल फरमाए और बार-बार हम सब ऐसे मजलिसों को बैठने की तौफीक अता फरमाए। कि भाई उम्मत के खानदान आज अलग अलग हो जा रहे हैं। एक निकाह क्या टूटता है, खानदानों से बिगाड़ पैदा हो जाता है, नफरतें पैदा हो जाती है और आपस के अंदर कीना और दर्द पैदा हो जाता है। यहाँ तक कि निफाक पैदा होकर इंसानों के आमाल गायब हो जाती है। हर एक के हक से हम बंदे हैं, अल्लाह के हमारे ऊपर हक है। हम किसी के शौहर हैं तो बीवी के हमारे ऊपर हक है। अगर हम किसी के माँ बाप हैं तो हमारे बच्चों के हमारे ऊपर हुकूक है। अगर हम बच्चे हैं तो माँ बाप के हमारे ऊपर हुकूक है। बीवी है तो शौहर के हुकूक है। हर एक के जुदा जुदा अल्लाह तबारक व तआला ने हुकूक को मुतय्यन किया है। हर एक अपने हुकूक को अदा कर देगा तो फिर जिंदगियों के अंदर खुशियां हैं। लेकिन मसला यहाँ ये है कि आदमी चाहता है कि सामने वाला पहले आप हमारे अदा करें। बीवी चाहती है कि मेरे शौहर मेरे हक अदा करेंगे, शौहर चाहता है कि बीवी मेरे हक अदा करे। तो ऐसे जिंदगी के अंदर खुशियां नहीं आएंगी, बल्कि खुशियां जो आएंगी हर एक सामने वाला उसका हक अदा करेंगे, नहीं करेंगे, मैं अपना हक अदा करूं। अगर हर ये चाहता है, अगर ये सोचेगा इंशाअल्लाह तो जिंदगियों के अंदर खुशियां आएगी। निकाह के मकासिद बयान किए हमने। अब तक जितने लोगों को भी बिठाकर निकाह के बाद के असबाब समझाए हैं, उनसे हमने सवाल किया कि भाई आपका निकाह है, आपने निकाह की क्या तैयारी की, शादी की क्या तैयारी? 99% ऐसे लोग हमें मिले, किसी ने सही जवाब नहीं दिया। शादी है ना, क्या तैयारी करें? तैयारी पूरी होगी हजरत, बेहतरीन शादी महल लिए, बेहतरीन जो कैटरिंग वाले को बोले पूरे काम हो गए। अरे निकाह की क्या तैयारी? ये तो शादी के दिन की दावत की तैयारी हुई है। निकाह की तैयारी क्या हुई?
देखो एक आदमी जो है सफर करता है, मसलन यहाँ से जो है दिल्ली जाता है, 8 दिन के लिए जाता है, तो जाने से पहले वहां के बारे में, वहां हमको कहाँ रहना है, वहां कितना खर्चा आएगा, किसी जगह मुझे रहना है, ये सारी चीजें यहाँ बैठकर तय करके बाद में सफर करता है। ये भी एक सफर है, जिंदगी का सफर। कितने साल का? अल्लाह अगर हयात है तो 50 साल का सफर, शादी के बाद 50-60 साल का सफर है। इस सफर के बारे में अफसोस के कोई जानता भी नहीं, सोचता भी नहीं, इसके बारे में मालूमात हासिल करना चाहता भी नहीं, जिसकी वजह से ये जो आजकल जो हालात आ रहे हैं, 3-3 महीने में तलाक हो रही है, 6 महीने में तलाक हो रही है, ये सब क्यों हो रहा है? इसीलिए हो रहा है कि हमने सफर का अंदाजा नहीं था कि सफर कैसा है। जब हमने देखा, हमने सोच विचार की और मशवरे किए कि भाई ये तलाक और खुला की नौसत से कैसे बचा जाए, कैसे इस पर काबू पाया जाए, तो बहुत से असवार हुए। मैं और हमारे मौलाना और हमारे बहुत से जो उलमा किराम बहुत से असवार किए, जाकर इस नतीजे पर पहुंचे कि जहां जहां ये मैरिज काउंसलिंग हो रही है, शादी के बाद के असबाब पढ़ाए जा रहे हैं, हमने मतलब से नफीस वहां गए और जाकर जो उनकी क्लासों को अटेंड किया, बैठा, देखा और फिर सारे चीजों को समझा। समझने के बाद इस नतीजे पर पहुंचे कि हम जो एक प्रेजेंटेशन बनाया जाए, जिसके अंदर वो सारी बातें, वो सारे जो चीजें और शादी के बाद जो आने वाली है, वो सारे चीजों पर गौर करके हमने एक प्रेजेंटेशन 27 स्लेट का जो हमने बनाया, मकाबरीन के सामने पेश किया है। सबने इसको सराहा है और सबने इसकी तारीफ का वादा किया है और सबने बड़ी खुशी का इजहार किया। और जिनके पास भी हमने बताया है, उन्होंने कहा कि हमारे सबके जहनों में बात थी कि इस पर काम किया जाए, हमारे जहनों में बात थी कि इस पर काम किया जाए, लेकिन कहां से शुरू करना हम मालूम नहीं हुआ, ये तुम्हें शुरू कर रहा है। तो माशाल्लाह ये जहां जहां भी बताया जा रहा है, ये प्रेजेंटेशन जहां जहां भी बताया जा रहा है, लोग बड़े खुश हो रहे हैं, बड़े खुशी से इसको कबूल भी कर रहे हैं। इसको उलमा भी है, मुफ्तियान इकराम भी है, बहुत से हजरात ने माशाल्लाह इस चीज को कबूल कर रहे हैं। ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कार खैर फाउंडेशन शुरू होकर तकरीबन 3 साल हुआ। 3 साल से आहिस्ता आहिस्ता अपने मंजिल की तरफ रवां दवा है और 3 साल से हमें एक ही बैतुलमाल, शबाब बैतुलमाल के नाम से एक बैतुलमाल है, जहाँ इज्तिमाई शादियाँ होती हैं। तकरीबन 15, 17, 20 ऐसा होते हैं। 3 साल के उनकी इज्तिमाई शादियों में मैरिज काउंसलिंग कर रहे हैं। उसके अलावा भी अल्हम्दुलिल्लाह अब तक इस काउंसलिंग के सिलसिले में तमिलनाडु का 2 बार सफ़र किया है हमें, एक कोयम्बतूर का, एक पल्लापट्टी का। वहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह कोयम्बतूर वाले तो बहुत मसरूर हुए इस चीज़ से और बहुत खुश हुए कि इतना अच्छा काम है ये, हम सबको करना चाहिए बोलकर वो सब लोग सराहे। उसके अलावा शहर बेंगलुरु के अंदर भी कई मकामात पर हम इस काम को अंजाम दिए हैं। अब हमारा इरादा ये है कि इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हर महीने की पहली इतवार को मस्जिद अकबरी में मैरिज काउंसलिंग का प्रोग्राम रखा जाए। माशाल्लाह ये हमारी अकबरी मस्जिद की कमेटी के ताल्लुक से बड़े अज़ाइम हुए, बड़ी मेहनतें हो रही हैं, बड़ी जद्दोजहद हो रही। ऐसे कार खैर के कई काम अंजाम दिए जा रहे हैं। सबसे पहले ये बहुत ऊंचा काम, बड़ा काम कार खैर फाउंडेशन के ताल्लुक से ये प्री मैरिज और पोस्ट मैरिज काउंसलिंग मस्जिद अशरफिया अम्बेडकर कॉलेज के पास, यहाँ सारे बेंगलुरु में ऐलानात कर कर वहाँ जमा करके लोगों को जो है प्री मैरिज पर बात की जाती है। फिर उसके बाद पोस्ट मैरिज भी अगर ज़रूरत पड़े तो इनके ज़रिए से फ़ोन आती। फ़ोन में से हमें जो है लड़की का नंबर, हमारे पास लेडी काउंसलर्स हैं, उनको फ़ोन में लेडी काउंसलर्स को हमें नंबर डालती, उन्होंने फ़ोन में से घर बैठे से उनका जहन बना को बात करते। तो माशाल्लाह इससे बहुत मसाइल हल हो गए। यहाँ से बैठकर कनाडा में मसाइल हल करें। तो ये पोस्ट मैरिज का भी माशाल्लाह काम बड़ी अच्छी तरीके से हो रहा है और प्री मैरिज का जो है ऐसे प्रोग्रामों में प्री मैरिज का भी काम करते हैं। किस तरह काउंसलिंग होती है, कौन से केस लेते हैं?
پری میرج میں ہم پریزنٹیشن کے ذریعے سے 27 سلیٹس بنا کر ہیں. وہ 27 سلیٹس اگر جو ہے سامنے آ جاتے ہیں تو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے. یہ پری میرج میں 27 سلیٹ بتاتے ہیں، یہی سلیٹس کو پوسٹ میرج میں بتاتے ہیں تو سامنے والا اپنی غلطی کا احساس کر کے اپنے آپ درست ہو جاتا ہے. اسے کیا بھی مجمع میں بیٹھ کر اسے مجمع میں منانے کی یا کرنے کی ضرورت نہیں رہتی. خالی اسباق اسے بٹھا کر سمجھا ڈالے تو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، اپنی غلطی مان لیتا ہے. اس طریقے سے خود بخود مسئلے حل ہوتے جا رہے ہیں. یہ آپ کو ڈیٹا کہاں سے ملتا ہے؟ کیسے معلومات ہوتے ہیں یا وہ لوگ آتے ہیں؟ بعض کس لوگ طرح سے تو awareness؟ ہم نہ فون کرتی ہیں. اب یہ تشہیر کا جو کام ہو رہا ہے ماشاء اللہ، اب یہ پورے بنگلور شہر میں، کرناٹک میں، بلکہ پورے ملک میں اس کی تشہیر ہوگی. تب لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ ہم یہ میرج کے پر جو ہے پوسٹ میرج پر کام کرنے بول کر ڈائریکٹ فون آتی. ڈائریکٹ فون آئے تو ہمیں فون اپروچ ان کو جو ہے بات کر کو ان کے مسائل کو حل کر. تقریباً کتنے سالوں سے 3 سالوں سے چل رہا ہے ماشاء اللہ. اب تک کے کتنی تعداد میں؟ اب تک 100-200 تو ہمارے جو ہے کاؤنسلنگ میں ہم لوگ کر چکے ہیں. یہ جو یہ دکھائے ہیں یہ پریزنٹیشن ہمارے اب تک جو ہے تقریباً 5000 آدمیاں جو ہے ہمارا یہ پریزنٹیشن دیکھ چکے ہیں. پورے ملک میں جہاں جہاں بھی یہ بات جا رہی ہے وہاں کے علماء کرام، مفتیان کرام جو اس کنسیپٹ پر کام کر رہے ہیں وہ بھی ہمارے طریقے کو لے کر کام کرنا چاہ رہے ہیں اور لائیو بتاؤ کر کو بول رہی ہوں. آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے کہاں غلطی ہوتی ہے جو یہاں تک یہ معاملہ پہنچتا ہے؟ یہ جو غلطی جو ہوتی ہے یہ معلومات کے حقوق کے نامعلوم ہونے کی بنیاد پر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. حق کیا ہے معلوم ہی نہیں. شوہر کے حقوق کیا ہیں شوہر کو معلوم نہیں، بیوی کو معلوم نہیں، بیوی کے کیا حقوق ہیں شوہر کو معلوم نہیں. حقوق اگر معلوم ہو جاتے ہیں تو مسئلہ وہاں کا وہاں جو ہے کلیئر ہوتا ہے. نئے شادی شدہ جو شادیاں ہوتے ہیں ان کے لیے کیا پیغام رہے گا؟ کیونکہ شادی کی تیاری 1 سال پہلے کرتے ہیں، لیکن جو حقائق کی بات آتی ہے، حقوق کی بات آتی ہے، اس کے بارے میں علم ہی نہیں. ان لوگوں کو کیا پیغام؟ تو ان سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے شادی کرنے سے پہلے ہماری کلاس اٹینڈ کریں. شادی سے پہلے 20-22 دن کا کورس ہوتا ہے، کم سے کم 4 گھنٹے تو 50 سال کے سفر کے لیے ضرور یہ دیں. اگر یہ 4 گھنٹے بیٹھ کر دیتے ہیں تو 50 سالہ زندگی میں خوشیوں کے ساتھ زندگی گزاریں. اور یہ ہم نے جو ہے سارے دنیا میں جہاں جہاں بھی کاؤنسلنگ ہو رہی ہے بہت سے مقامات پر 15 سال سے 20 سال سے ہو رہی ہے. بنفس نفیس ہم سے جا کر ملاقات کر کے ان کی کلاسوں کو اٹینڈ کر کے سارے چیزیں اور تجربات کی روشنی میں ہم نے معلوم کیا ہے کہ جہاں جہاں بھی یہ کاؤنسلنگ ہو رہی ہے وہاں طلاق اور خلا کی نوبت ہی نہیں آتی. یہ کلاسز کے کیا ٹائمنگ ہیں جو نئے شادی شدہ کی تربیت کی؟ اکثر کیا ہوتا ہے ہمیں فجر کے بعد ان کو جو ہے بلا کر جو ہے اکیلے بلا کر ان کو کرتے ہیں اور ایسا اعلانات کر کے اتوار کو ایک دن جو ہے اجتماعی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر کسی مسجد یا محلے میں ایسا پروگرام اگر منعقد کرنا ہے تو کیسے کانٹیکٹ کریں آپ؟ خالی ان کی جگہ ہوگی، پورا نظام ہمیں کریں گے. خالی ان کی جگہ یہاں کرنا ہے اگر وہ بول دیے تو ہمیں ہمارا پورے جو ہے اوزار کے ساتھ ہمارے آ کر ہم پورے جو ہے پوری کاؤنسلنگ کا کیا ہے کیسا کرنا ہے پورا کر کر آئیں گے. جسے کرنے کا ارادہ ہے اکبری مسجد آ گئی. ہاں اکبری مسجد ہے. کانٹیکٹ ہمارے نمبر پر کرے، حضرت کے نمبر پر کرے. ہماری ٹیم جو ہے اس میں کچھ لائر حضرات ہیں ان سے بھی کام کر سکتے ہیں. اور دوسری اتوار کو بابو جی نگر میں ایک اسکول ہے، وہی ملت اسکول والے انہوں اپنی طرف سے یہ کیے ہیں تو وہاں ہوگا انشاءاللہ. اور تیسری اتوار کو مسجد عمر فاروق فرسٹ کلاس ولسن گارڈن میں انشاءاللہ ہوگا. اشرفیہ مسجد جو شاہپور روڈ میں ہے اس مسجد والوں سے بات چیت چل رہی ہے. انشاءاللہ ہر مہینے کی آخری اتوار کو وہاں ہمارا پروگرام ہوگا. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے. یہ گھاٹی تو ذرا کٹھن ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس میں جڑ کر ہمت کے ساتھ اور پوری استقلال کے ساتھ اس کام کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمارے اس کار خیر فاؤنڈیشن کے روح رواحی حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدظلہ العالی جو دن رات اس کام میں لگے ہوئے ہیں، جڑے ہوئے ہیں، ان کی خواہش یہ ہے کہ
طلاق اور خلے کے ذریعے سے جو خاندان بچھڑ رہے ہیں اور ان کے اندر دراڑیں پیدا ہو رہے ہیں، نفرت پیدا ہو رہی ہے، اس کے علاوہ لوگوں کا عدالتوں کا چکر کاٹنا، پولیس اسٹیشنوں تک یہ بات جانا، اور یہاں تک کہ لڑائی جھگڑا فتنہ فساد کا جو سبب بن چکا ہے، ہماری کوشش یہ ہے کہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز اس کار خیر کے اس پروگرام کو آگے بڑھائیں اور بڑھا کر لوگوں کے اندر شعور اور احساس پیدا کریں کہ اللہ کے کرم سے یہ امت محمد، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے۔ اس امت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قسم کا علاج دیا ہے، تو نکاح کے بعد خدا نخواستہ اگر ہماری زندگیوں میں کوئی فتنہ یا فساد پیدا ہوا، اس کا علاج بھی قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہے۔ تو ہم سارے لوگوں سے مطالبہ کرتے ہیں، خدا نخواستہ ایسے حالات پیدا ہوں تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں وہ قرآن اور حدیث کی طرف متوجہ ہوں، نہ کہ عدالتوں کے چکر کاٹنا یا پولیس اسٹیشنوں کو جانا۔ یہ امت محمدیہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا شیوا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہماری اس مسجد کے انڈر میں بہت سے رفاہی کاموں کی ہمیں جو ہے عزائم کیے ہیں۔ اس میں ہمارے مدرسے کا ایک جامعہ ہے، جامعہ کاشف العلوم، ماشاءاللہ بہت دور تک ان کے بچے جو یہاں سے پڑھ کر جو فارغین جا کر بڑا نام روشن کیے ہیں، اور پھر ٹیوشن وغیرہ کا بھی انتظام کر رہے ہیں ہم۔ اب یہ جو مائنارٹی کے جو اسکیمز ہیں، یہ پورے اسکیمز امت تک کیسے پہنچے، اس کے لیے باقاعدہ ایک آفس ریڈی کر کے اس میں باقاعدہ ایک اچھے جو ہے نوجوان کو اچھی تنخواہ دے کر بٹھانا چاہتے ہیں، تاکہ جتنے بھی مائنارٹیز کے جتنے بھی جو ہے اسکیمیں ہیں وہ پورے وہ جانیں اور ہمارے محلے میں اس چیز کو عام کرے۔ اس کی بھی کوشش ہو رہی ہے، اور یہاں سروے کا کام بھی کرنا چاہ رہے ہیں ہم۔ سروے کے کام کے ذریعے سے پورے محلے میں سروے ہو جائے تو پھر کتنے مالدار ہیں، کتنے غریب ہیں، کتنے ضرورت مند ہیں، کتنے بیوہ ہیں اور کتنے طلاق شدہ ہیں، ان ساروں کا جو ہے ہمارے پاس فگر آ جائے گا۔ اس پر ہم بیٹھ کر جو ہے کس طریقے سے اس کو دور کرنا۔ ماشاءاللہ اس محلے میں بڑے مخیر حضرات ہیں، اپنا جان مال لگانا چاہتے ہیں۔ یہ حضرات بھی آگے آئے ہیں ماشاءاللہ۔ خود ہمارے کمیٹی کے صدر صاحب ماشاءاللہ بہت اچھی سوچ رکھتے ہیں، اپنا جان مال ہمیشہ لگانے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ہمارے آپ کا نام؟ میرا نام سید حسین احمد ہے۔ کیا ہے مسجد؟ مسجد اکبری کے میں بھی جو ہے کمیٹی میں ایک ادنا سا خادم ہوں۔ ہمارے مدرسے کے کمیٹی کے مدرسے کے سیکریٹری صاحب ہیں، 30 سال سے خدمت کر رہے ہیں مدرسے کی ماشاءاللہ۔ ماہانہ 7 لاکھ روپے خرچ آتا ہے ماشاءاللہ۔ وہ بڑی قربانی دے کر یہ مدرسے کو بھی جو ہے چلا رہے ہیں۔ اور ہمارے سیکریٹری صاحب اس مسجد کے انس صاحب ہیں ماشاءاللہ، ان کی بھی بڑی فکریں ہیں اس میں، ان سارے رفاہی کاموں میں۔ ہمارے مولانا جو ہے ہماری اس کار خیر فاؤنڈیشن کے صدر ہیں۔ کار خیر فاؤنڈیشن کا کام جو ہے نا، یہ بہت عمدہ کام ہے۔ یہ نیل سندر کی مسجد اکبری سے جو شروع کریں ہمارے حسین صاحب کو، انشاءاللہ یہ ہر محلے میں، ہر مسجد میں جانا، ہر ایک جگہ جانا ہے۔ یہ خیر کا کام کیا ہے بولے تو فتنے فساد سے بچانا۔ آج بات بات میں میاں بیوی کے بارے میں، ساس سسرے کے بارے میں جو پریشانیاں ہو رہی، وہ شادی کے پہلے اسے کلیئر کر کو ایک اچھی زندگی کاؤنسلنگ کے ذریعے سے جو کار خیر کا کام جو شروع کری، یہ بہت بڑا کام ہے۔ یہ اللہ ان کو آگے بڑھیں دے اور اچھے سے اچھا کریں دے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں فکر کرنا ہر ایک چیز کی، ہر ایک ہمارے مسلمان کی جو حالتاں سے گزر رہی ہیں، ہمیں یہ پنچایتاں سے، فسنے فساد سے کاؤنسلنگ کے تھرو جو ملانے کا کام کر رہی نا کار خیر کے ذریعے سے، یہ بہت عمدہ کام ہے۔ میں دعا کرتا ہوں ان کو اس میں کامیابی دے، اور ہر محلے ہر مسجد میں کام ہونا۔